وقال تعالی وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضھا السماوات والارض اعدت للمتقین، دوڑو اپنے پروردگار کی بخشش اور جنت کی طرف جس کا عرض آسمان اور زمین کے برابر ہے جو ڈرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اینڈ مارچ فورتھ ان دا وے وچ لیڈس ٹو فارگیونیس فرام یور رب اینڈ فار جنہ ایز وائڈ ایز آر دا ہیونز اینڈ ارتھ پریپیئرڈ فار المتقین دی پائس۔